Assalamu alaikum dear students. I am Yasir Rashid, me teacher at High School Kachlu. Today we are going to discuss the topic namely accommodation in Belgium. आज जिस टॉपिक के बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं इसका नाम है accommodation in Belgium. ये accommodation in Belgium समझने से पहले मैं आपको थोड़ा बहुत यहाँ पे रिकैपिचुलेट करता हूँ. लास्ट लेक्चर में हमने श्रीलंका के बारे में पढ़ा था. श्रीलंका के बारे में मैंने आपको बताया वहाँ पे दो मेजर कम्युनिटीज़ थी. वन वाज सिन्हाला एंड सेकंड वन वाज तामिल. ये जो तामिल्स थे, तामिल्स माइनॉरिटी में थे और जो सिन्हाला थे वो मेजॉरिटी में थे. जो सिन्हाला थे उन्होंने पूरे गवर्नमेंट को डोमिनेट किया था और वो क्या करते थे, वो तामिल्स को एक्सप्लॉइट करते थे. तम ٲسۍ तामिलन सۭتۍ जुल्म करان. अमि सۭتۍ क्या गो ततہِ, अमि सۭتۍ गो तति सिविल वार. यथ सिविल वारस मज क्या छ गसान, thousands of people of both the communities have been killed. तकरीबन सासन मज लुक मारना दोनों कम्युनिटियन हंद, चाहे तम तामिल्स या तम सिन्हाला. यानी कि तमो अपन अख असल वत कहें, अख बेहतरीन वत अपन तमो कहें, सह गो पावर शेयरिंग. तमो कोर तत पावर शेयरिंग कहें, तमो दित तत तामिलन पावर्स कहें, तमो कर तामिल्स अंडर एस्टिमेट. यम सब तामिलो काम कर तत कर तमो मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट. तमो कर सिन्हालन सत फाइट, यथ मज तत यह चीज सपद्याव कि तत गो सिविल वार और अत सिविल वारस मज गई thousands of people were killed. Property was damaged. Property आ डैमेज करना यह इथे कनस आय सास बद लुक मारना. ये जन वुचान श्रीलंका चूँकि तह पोर्मुत पतमिस चैप्टरस मज या पत्मे वरी पोर तह श्रीलंका तथ तम विज तिमन इकोनमी, तिमन एजुकेशन सेक्टर, तिमन हेल्थ सेक्टर सह उरूजस पे. मगर यम विज सिविल वार गसान सह सलम क्रश गसान, सह सलम डैमेज गसान. तमो थो न पन्ने कंट्रीज इत कनस वनो लास्टस यह चीज़ कत कि तमो थो न पन्ने कंट्री हज यूनिटी बरकरार कहें. हालांकि तत डाइवर्सिटी, मगर फन यह कि फन यह कि करो कम, करो यूनिटी इन डाइवर्सिटी. ाड़ो यूनिटी इन डाइवर्सिटी. ये हिंदुस्तान मज वुचान, इंडिया मज वुचान, ये मुख्तलिफ जबान बोलन वो लुक नजरे गसान. ये तामिल लुक बोलान, मराठी बोलान, हिंदी बोलान, या इथे अगर जम्मू कश्मीर मज वो ये डोगरी जबान बोलने, कश्मीरी बोलने, यानी वारिया ज़्यादा जबान ये बोलने हिंदुस्तान मज. इथे कन कल्चरल डिफरेंस मगर अम बावजूद वुचान ये यूनिटी अगर ये डाइवर्सिटी तिकाज कि ये कुछ हदस तान पावर शेयरिंग गसान. मगर श्रीलंका मज गो सपद्या यह चीज़ कहें, अवे गो तत गई सिविल वार. तो वो अत सत मे पैरल कंट्री थोमुत पतमें लेक्चरन मज कंटिन्यूसली पान सह मे थोमुत अत सत बेल्जियम. चूँकि श्रीलंका वोन तह मे श्रीलंका मज सिविल वार तिकाज कि तमो कोर एकोमोडेट कर तमो डाइवर्सिटी कर तमो एकोमोडेट. वल वो वो बेल्जियम बेल्जियमन कित कन कोर एकोमोडेट, चूँकि बेल्जियमस मज डाइवर्सिटी. आपको ये पता होगा बेल्जियम में भी जो वहाँ के जो बेल्जियम कंट्री है वहाँ पे भी दो कम्युनिटीज़ थी, ऑलमोस्ट 3 कम्युनिटीज़ थी. जो 2 कम्युनिटीज़ वहाँ की थी वो मेजॉरिटी में थी और जो थर्ड वन थी वो सिर्फ वहाँ पे उसका सिर्फ वहाँ पे 1% था. यानी कि बेल्जियम में भी डाइवर्सिटी थी. लेकिन यहाँ पे हम अब ये देखने की कोशिश करेंगे जो ये बेल्जियम कंट्री है उन्होंने इस डाइवर्सिटी को किस तरह एकोमोडेट किया, इन्होंने किस तरह अपनी कंट्री को डिवाइड होने से बचाया, उन्होंने अपनी कंट्री को किस तरह सिविल वार से बचाया. जबकि जब हम श्रीलंका की एग्जांपल देखते हैं, वहाँ पे श्रीलंका में सिविल वार हुआ, मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, काफ़ी ज़्यादा डैमेज हुआ वहाँ पे. वहीं वो ये बेल्जियम कित कन पन्नी कंट्री बचावान. चूँकि बेल्जियमुक वन तह बेल्जियमिक लीडर्स अलग वत अख्तियार कर. द बेल्जियन लीडर्स टुक ए डिफरेंट पाथ. अलग वत कर अख्तियार अम खतर, यह मसल अंजरान खतर, यह मसल सुलझान खतर अलग वत अख्तियार कर. हम क्या कर अमन मज यह रीजनल डिफरेंस तो बे कल्चरल डाइवर्सिटी यह कर 1970 पे 1993 तक सलम सलम मसल कर हल. कित हल कर पन्ने कॉन्स्टिट्यूशन मज अमेंडमेंट और अमेंडमेंट कर तकरीबन 4 लट.
ژورِ لَٹہِ ییٚلہِ ایمینڈمنٹ چھِ کران اُہُنٛد مقصد کیاہ چھُ آسان یِم چھِ دَپان پرٛٮ۪تھ کانٛہہ اکھ گوٚژھ ہٮ۪کُن سانہِ یَتھ کنٹری منٛز روٗزِتھ بِٹویٖن 1970 and 1993 they amended their constitution 4 times so as to work out an arrangement that would enable everyone to live together within the same country اَمہِ قٕسمٕکۍ یِتھ کٔنَس کٔرۍ یِمو اَتھ ایمینڈمنٹٕس تاکہِ ہر کانٛہہ اِنسان سُہ کَتھ نسلہٕ سۭتۍ اوس تعلق تھاوان سُہ کَتھ کوٚمنِٹی سۭتۍ آسہِ ہے تعلق تھاوان سُہ ہیٚکہِ ہے اَتھ بیلجِیمَس منٛز روٗزِتھ تہٕ یِتھ کٔنَس کٔر یِمو کٲم اَتھ منٛز وَنو أسۍ کہِ یِمو کٕم یِم بیلجِیَن ٲسۍ یِمو کٕم سِٹٮ۪پ تُلۍ یا یِمو کُس ماڈَل بَنوو تَمیُک وَنو أسۍ تھوڑا بہت ییٚمہِ جایہِ مۄختصر کَرو تَتھ پٮ۪ٹھ أسۍ تھوڑا بہت ڈِسکَس گۄڈٕنٮ۪تھٕے چھِ یِم یہِ چیٖز کَران کٲم کہِ یِم چھِ کَران کَنسٹِٹیوٗشَن پرٛسکرایبٕس دیٹ د نمبر آف ڈچ اینڈ فرٛٮ۪نچ سپیٖکِنٛگ ministry shall be equal in the central government. Some special laws require the support of majority of members from each linguistic group. یِم چھِ گۄڈنِچی کٲم کَران یِم چھِ کَران اِکوَل رِپرٛزَنٹیشَن یِم چاہے ڈچ سپیٖکِنٛگ پیٖپٕل چھِ یا یِتھَے کٔنۍ فرٛٮ۪نچ سپیٖکِنٛگ پیٖپٕل چھِ ییٚمہِ وِزِ یِم مِنِسٹرٛی چھِ دِوان یِم چھِ دِوان ڈچ سپیٖکِنٛگ پیٖپٕل یِم چھِ تِمَن تٕہٕنٛدٮ۪ن رِپرٛزَنٹیٹِوَن تہِ چھِ یِوان مِنِسٹرٛی دِنہٕ یِم فرٛٮ۪نچ سپیٖکِنٛگ پیٖپٕل چھِ یِہٕنٛدٮ۪ن رِپرٛزَنٹیٹِوَن تہِ چھِ یِوان مِنِسٹرٛی دِنہٕ یعنے کہِ نہ چھِ اَتہِ فرٛٮ۪نچ وٲلۍ ناراض یِوان کَرنہٕ نہ چھِ یِوان ڈچ وٲلۍ ناراض کَرنہٕ یِتھَے کٔنَس چھِ یِم کٲم کَران مٔنی پاوٲرٕز آف د سٮ۪نٹرٛل گورمٮ۪نٛٹ ہیو بِن گِوَن ٹُو سٹیٹ گورمٮ۪نٛٹٕز آف د 2 regions آف د کَنٹرٛی د سٹیٹ گورمٮ۪نٛٹٕز آر ناٹ سَبآڈِنیٹ ٹُو د سٮ۪نٹرٛل گورمٮ۪نٛٹ دوٚیِم چیٖز کوٚر یِمو کٲم یِمو کوٚر ٹُو سَم ایٚکسٹٮ۪نٛٹ وَنو أسۍ یِمو کوٚر فیڈرَل فارم آف گورمٮ۪نٛٹ اَتہِ سٹاٹ یا یِمو کوٚر فیڈرَلِزم سٹاٹ یِمو بَناے نہٕ یِم سٹیٹ آسہٕ سٹیٹ بَناے نہٕ یِمو محتاج سٮ۪نٹرَس کِہیٖنۍ یِم اَتہِ سٹیٹ آسہٕ سٹیٹ اٮ۪سَمبلیٖز آسہٕ یا یِمَن أسۍ سٹیٹٕس چھِ وَنان یِمو بَناے نہٕ تِم کَمپٕلیٖٹلی سٮ۪نٹرٛل گورمٮ۪نٛٹٕکۍ محتاج کِہیٖنۍ بٔلکہِ تِمَن دِتِکھ سٮ۪پریٹ پاوٲرٕس تِم روزٕ ٹُو سَم ایٚکسٹٮ۪نٛٹ آٹونامَس اَمہِ سۭتۍ تہِ گٔے یہِ چیٖز کٲم سٹیٹَن تَتہِ تہِ لٔگۍ یِم پَنٕنۍ پٲٹھۍ رِپرٛزَنٹیشَن کَرنہِ سٮ۪نٹرٛل گورمٮ۪نٛٹَس منٛز تہِ لٔج رِپرٛزَنٹیشَن أہٕنٛز گژھنہِ چاہے ڈچ سپیٖکِنٛگ پیٖپٕل ٲسۍ یا یِم فرٛٮ۪نچ سپیٖکِنٛگ پیٖپٕل ٲسۍ یِتھَے کٔنَس اگر تۄہہِ یاد آسہِ اگر تۄہہِ یہِ ژٮ۪تَس آسہِ یہِ چیٖز کَتھ کہِ مےٚ ووٚن تۄہہِ یُس ہَسا پوٗرٕ کَنٹرٛی ٲس بیلجِیَمٕچ یُس پوٗرٕ کَنٹرٛی ٲس اَتھ منٛز ٲس یہِ چیٖز کہِ اَتہِ ٲسۍ ڈچ سپیٖکِنٛگ تہٕ بیٚیہِ فرٛٮ۪نچ سپیٖکِنٛگ ییٚلہِ کہِ زَن اَتہِ ڈچ سپیٖکِنٛگ زیادٕ ٲسۍ فرٛٮ۪نچ سپیٖکِنٛگ کَم ٲسۍ پوٗرٕ کَنٹرٛی منٛز مگر یُس اَمِچ کیپٹَل سِٹی چھِ برٛسلٕز تَتہِ ٲسۍ فرٛٮ۪نچ سپیٖکِنٛگ زیادٕ ڈچ سپیٖکِنٛگ کَم تہٕ اَوَے کٔر یِمو یہِ چیٖز کٲم برٛسلٕز ہیز اے سٮ۪پریٹ گورمٮ۪نٛٹ اِن وِچ بوتھ د کوٚمنِٹیٖز ہیو اِکوَل رِپرٛزَنٹیشَن یِمو بَنٲو یُس برٛسلٕز چھِ یُس اَمِچ کیپٹَل سِٹی چھِ بیلجِیَمٕچ اَتھ کٔر یِمو کٲم یِمو بَنوو اَمہِ خٲطرٕ سٮ۪پریٹ گورمٮ۪نٛٹ بَنووُکھ یِتھ کٔنَس زِ تَتہِ یِم ڈچ سپیٖکِنٛگ پیٖپٕل ٲسۍ تِمَن ہٕنٛز تہِ گٔے رِپرٛزَنٹیشَن یِم فرٛٮ۪نچ سپیٖکِنٛگ پیٖپٕل ٲسۍ تِمَن ہٕنٛز تہِ گٔے رِپرٛزَنٹیشَن یِتھ کٔنَس چھِ أسۍ وٕچھان یُس ہَسا یہِ بیلجِیَم ماڈَل اوس اگرچہِ یہِ کَمپلِکیٹِڈ چھِ یہاں تک کہ یِم لُکھ تَتہِ روزان چھِ تِمَن ہٕنٛدِ خٲطرٕ تہِ چھِ یہِ مُشکِل یہِ سَمجھُن مگر اَتہِ کٔر یِمو یہِ چیٖز کہِ یِمو کٔر یوٗنِٹی اِن ڈایورسٹی یِمو بَچو پَنُن مُلک ڈِوایِڈ گژھن نِش یِمو بَچو پَنُن مُلک سِوَل وار نِش تِکیٛازِکہِ یِمو کٔر بَڑٕ عقل مٔنٛدی سان اَتہِ پاوَر شِیَرِنٛگ وۄنۍ وَنہٕ تۄہہِ بہٕ یہِ چیٖز کَتھ کہِ یوٗ مایٹ فاینڈ دیٹ بیلجِیَن ماڈَل ویری کَمپلِکیٹِڈ You might find the Belgian model very complicated. It indeed is very complicated even for people living in Belgium. But these arrangements have worked well so far. They helped to avoid civic strife between the two major communities and a possible division of the country on linguistic lines. When many countries of Europe came together to form the European Union, Brussels was chosen as its headquarters. تۄہہِ وَنہٕ بہٕ یہِ چیٖز کَتھ کہِ یُس تۄہہِ مےٚ اوٚتانۍ تہِ ووٚن حالانکہِ یہِ چھِ تھوڑا سَمجھُن مُشکِل یہِ چھِ کَمپلِکیٹِڈ ماڈَل سٹیٹَن الگ رِپرٛزَنٹیشَن سٮ۪نٹرٛل گورمٮ۪نٛٹَس تَتھ منٛز الگ رِپرٛزَنٹیشَن ڈچ سپیٖکِنٛگ پیٖپٕل ٲسۍتَن یا فرٛٮ۪نچ سپیٖکِنٛگ پیٖپٕل ٲسۍتَن یِتھَے کٔنۍ یُس ہَسا یہِ برٛسلٕز چھِ یعنی کیپٹَل سِٹی چھِ اَتہِ کیپٹَل سِٹی منٛز الگ پٲٹھۍ سُہ رِپرٛزَنٹیشَن یِمَن دِنۍ یا یِتھَے کٔنۍ لینٛگویج ہِنٛدِس بُنیادَس پٮ۪ٹھ بَناوٕنۍ یا کوٚمنِٹی گورمٮ۪نٛٹٕس بَناوٕنۍ تہٕ یہِ چھِ تھوڑا مُشکِلٕے کَمپلِکیٹِڈ چھِ یہِ سَمجھُن مگر یِمو کوٚر یہِ چیٖز اَتھ منٛز ایٚکامُڈیٹ یِمو کٔرۍ اَتھ منٛز ایٚکامُڈیٹ جٔرمَن سپیٖکِنٛگ پیٖپٕل تہِ یِمو کٔرۍ اَتھ منٛز ایٚکامُڈیٹ فرٛٮ۪نچ سپیٖکِنٛگ پیٖپٕل تہِ یِمو کٔرۍ اَتھ منٛز ایٚکامُڈیٹ ڈچ سپیٖکِنٛگ پیٖپٕل تہِ یِتھ کٔنَس بَچو یِمو پَنٕنۍ کَنٹرٛی فساد نِش یہاں تک کہ بہٕ وَنہٕ تۄہہِ یہِ چیٖز کَتھ کہِ یُس یوٗروپِیَن یوٗنِیَن چھِ یہِ چھِ اَکھ بوٚڑ بار یوٗنِیَن یِوان ماننہٕ ییٚلہِ أمۍ یوٗروپِیَن یوٗنِیَنُک چوٗنٛکہِ اَتھ منٛز چھِ واریاہ کَنٹرٛی یوٗرپٕچ ییٚلہِ اَمیُک اَکھ ہیڈ کواٹَر آو بَناونہٕ اَمہِ خٲطرٕ آو چوٗز کَرنہٕ بیلجِیَمٕچ کیپٹَل سِٹی یَتھ برٛسلٕز چھِ ناو یعنی کہِ یُس یوٗروپِیَن یوٗنِیَنُک ہیڈ کواٹَر چھِ اگر تۄہہِ یہِ سوال پرٛژھنہٕ یی کہِ یوٗروپِیَن یوٗنِیَنُک ہیڈ کواٹَر کَتہِ چھُ تُہۍ گٔژھِو بِلا جِجِک وَنٕنۍ سُہ ہَسا چھِ برٛسلَس منٛز برٛسل چھِ اَکھ کیپٹَل سِٹی اَکھ بیلجِیَم کَنٹرٛی ہٕنٛز
तो यह आप तती बनाना वन ये चीज़ सवाल गसान खड़ा कि what do we learn from these two stories of Belgium and Sri Lanka? अस क्या हेच युस अस स्टोरी पुर अख पुर अस स्टोरी बेल्जियमच बे पुर अस स्टोरी श्रीलंका वह क्या हेच अस अम जाए अस हेच अम जाए यह चीज़ कत कि युस हसा श्रीलंका श्रीलंका मज युस मेजॉरिटी कम्युनिटी तमो कोर पावर किस बुनियादस पे ताकत किस बुनियादस पे फोर्स सान पन सलम कह इम्प्लीमेंट कर कोशिश लागू कर कोशिश कमन पे माइनॉरिटी पे तम क्या सपद्या तम गो सिविल वार तम गए दंगा फसाद यहाँ तक कि नौबत वाज ओत सह कंट्री लज डिवाइड गई यहाँ तक कि हिंदुस्तानस पे योर सोजन पन इंडियन पीस कीपिंग फोर्स अगर तुम पतमस लेक्चरस मज यह चीज़ याद आ वो अत बरक्स क्या कोर बेल्जियमन बेल्जियम कंट्री यमो तुल अलग स्टेप मुख्तलिफ वत कर तमो अख्तियार सह क्या कोर यमो कर एकोमोडेट यम तत कम्युनिटीज तम कर एकोमोडेट तमन दिख इक्वल रिप्रेजेंटेशन और पन कंट्री बचो डिवाइड गने नश यानी कि यमो हेत मदद अम जाए पावर शेयरिंग यमो तुल अम जाए यमो हथियार इस्तेमाल कोर सह कोर यमो पावर शेयरिंग इत कन बचो यमो पन कंट्री छल छांगर गसन नश तो अम जाए आए यह चीज़ कत समझ अवे अगर वन कुन विज पे फैमिली मज यह चीज़ प्रॉब्लम अगर वो फैमिली बेसिक यूनिट सोसाइटी वो अगर अम कस्म प्रॉब्लम पज सह गुंडा राज कर बल्कि पज पावर शेयरिंग कर यमिस हक तमिस पज दिन इथे कन गामस मज अगर यह सिचुएशन यी या इथे कन स्टेट्स मज या अगर सोन वातो कुन विज सेंट्रल गवर्नमेंटस नश तत अगर यह सिचुएशन दरपेशी पजन तत स्टेप तुलन ताकि बचाओ फसाद नश पन कंट्री पन गाम पन महल या पन गर तो वन सवाल यह चीज़ कि ब्या सह गई यह चीज़ कि वाई पावर शेयरिंग इज़ डिजायरेबल यह पावर शेयरिंग क्या जरूरी क्या करो पावर शेयरिंग तो इंशाल्लाह यह परो तमिस लेक्चरस मज यम पे ब्या लेक्चर दिन तथ मज परो इंशाल्लाह तिस टाइमस अल्लाह हाफिज थैंक्स